بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم باپ نمبر پچیس فکر نمبر چھپن پولیس رولز نامکمل چلان باپ نمبر پچیس فکر نمبر چھپن نمبر ایک اگر مقرر مدت کے اندر تفتیش مقدمہ مکمل نہ ہو سکے تو ملزم نامکمل چلان کے ساتھ مجسٹریٹ کے پاس پیش کیا جائے گا نمبر دو مجسٹریٹ اس نامکمل چلان پر اپنا حکم تحریر کرے گا نمبر تین یہ چلان نا مکمل چلان پولیس کو واپس نہیں کیا جائے گا بلکہ عدالتی کاروائی کا جزو تصور ہوگا نمبر چار مجسٹریٹ کے حکم کی نقل پولیس افسر اپنی مثل کے ساتھ شامل کرے گا نمبر پانچ جب مقدمے کا آخری چلان پیش کیا جائے تو یہ نقل اس کے ساتھ لگائی جائے گی نمبر چھے ضمنیات عدالتی مثل کا جزو نہیں ہوں گی نمبر سات ریمانڈ جسمانی کے لیے مدرجہ ذیل وجوہات کا ہونا ضروری ہیں اے ملزم کو تفتیش کے لیے دور دراز لے جانا ہو بی ملزم کے موقع واردات پر پائے جانے والے نشانات انگوشت اور پاؤں کے نشانات کا موازنہ کرنا ہو سی ملزم سے برآمدگی مطلوب ہو ڈی دی. کوئی دیگر خاص معقول وجہ ہو نمبر آٹھ تمام مقدمات میں جب ملزم گرفتار ہو جائے تو پولیس افسر کو چاہیے کہ بلا تاخیر چلان کر دے نمبر نو گواہان کو چلان مقدمہ کے ساتھ عدالت میں پیش کیا جائے نمبر دس مدرجہ بالا احکامات کی تعمیل نہ کرنے کی صورت میں ایس پی صاحبان افسران تفتیش کنندگان سے جواب طلب کریں گے فضاحت نمبر ایک دفعہ نمبر ایک سو تیہتر ضمن پانچ ذابطہ فوداری ایس ایچ او پر لازم ہے کہ وہ چلان کے ہمراہ گواہان مقدمہ کو عدالت میں پیش کرے ماں سوائے سرکاری ملازمان کے نمبر دو گواہان کو چلان مقدمہ کے ساتھ پیش کیا جائے اور عدالت سے درخواست کی جائے کہ جلد از جلد مقدمہ کی تجویز شروع کی جائے نمبر تین عدالت میں نامکمل چلان پیش کیا گیا کیونکہ اس کے ساتھ سیریالوجسٹ کی رپورٹ شامل نہ تھی عدالت نے اس نامکمل چلان کی بنیاد پر کاروائی شروع کر دی عدالت کا فیصلہ درست تھا اور مذکورہ رپورٹ کا انتظار کرنا ضروری نہ تھا